अस्सलाम एंड वेलकम टू अनदर व्लॉग ऑफ बलूचिस्तान सीरीज़। तो आज हम जो है बलूचिस्तान का एक मैदानी इलाके में आपको लेकर जाएंगे, जो कि बलूचिस्तान का वाहिद एग्रीकल्चर बेल्ट भी है। जिस तरह मेरे पीछे आप देख रहे हैं, खेत भी देख रहे हैं। तो आज हम सैर करेंगे बलूचिस्तान के एक खूबसूरत शहर डेरा लायार की। तो डेरा लायार जो है एक तरह से यहाँ पे जो है नहरी सिस्टम भी है बलूचिस्तान का, तो यहाँ का नहरी सिस्टम भी देखेंगे, यहाँ के फील्ड्स भी देखेंगे, इस शहर को भी विज़िट करेंगे। और ये शहर जो है लायार ख़ान के नाम से मंसूब है और ये बलूचिस्तान का जो ज़िला जाफ़राबाद है उसका सदर मकाम है। ये शहर बलूचिस्तान का सरहदी शहर भी है। यहाँ से 10 किलोमीटर आगे जो है सिंध शुरू हो जाती है और सिंध का पहला शहर जैकबाबाद आता है। तो यहाँ से फिर कोयटा का फासला तकरीबन 300 किलोमीटर है। ये शहर जो है बलूचिस्तान का एक ऐसा तारीख़ी शहर है जहाँ सबसे पहले रेलवे लाइन जो है इस शहर में बिछाई गई है। कोयटा ले जाने के लिए, चमन ले जाने और तफ्तान ले जाने के लिए इस शहर में अंग्रेज़ ने सबसे पहले जो है रेलवे की पटड़ी बिछाई थी। और इसका अब आज भी जो है इस शहर में जो है ट्रेन जो है वो गुज़रते हैं कोयटा जाने के लिए। इसके अलावा इस शहर को ये एज़ाज़ भी हासिल है कि 2 वज़ीर-ए-आज़म जो बलूचिस्तान से मुंतखब हुए थे वो भी इसी शहर से ताल्लुक़ रखते थे। मीर ज़फ़रुल्लाह ख़ान जमाली और मीर हज़ार ख़ान कोसा, दोनों का इसी शहर से, इसी ज़िले से ताल्लुक़ था। तो वज़ीर-ए-आज़म जो थे हमारे ज़फ़रुल्लाह जमाली, उनके आखिरी आरामगाह भी आपको लेकर जाएंगे। इसके अलावा यहाँ पे एक झील भी है जहाँ पे जो मुहाजिर परिंदे हैं आते हैं साइबेरिया या दूसरे ममालिक से इस माइग्रेट करके आगे किंजर झील की तरफ या सिंध की तरफ जाते हैं, वो भी यहाँ से गुज़र के जाते हैं। वो झील भी आपको दिखाएंगे, फील्ड्स भी आपको दिखाएंगे और यहाँ का जो बाज़ार है वो भी आपको दिखाएंगे। तो सबसे पहले करते हैं नेचर से स्टार्ट, आपको ले जाते हैं उस कुदरती झील को दिखाने। ये जो मेरे पीछे आप देख रहे हैं ये डेरा लायार का झील है और ये जो है बेहतरीन जगह है शिकार के लिए। यहाँ पे माइग्रेटेड बर्ड जो रूस से और दूसरे इलाकों से जहाँ सर्दी बहुत ज़्यादा होती है तो आते हैं, तो माइग्रेट करके यहाँ पे आते हैं। यहाँ से फिर ये आगे सिंध की तरफ जाते हैं। तो ये जो झील है ये बिल्कुल नेशनल हाईवे जो बाईपास आप पीछे देख रहे हैं मेरे, जैकबाबाद और डेरा लायार, उसके बिल्कुल साथ में है। ये बहुत बड़ा झील है, इसके किनारे बड़े बड़े किनारे हैं, ताहद निगाह ये झील है। कुछ ड्रोन व्यू आपको दिखा दें फिर अंदाज़ा होगा कि ये कितने बड़े जो हैं बड़ा झील है। और पीछे आप मेरे परिंदे भी देख रहे हैं, तो यहाँ पे बहुत सारे परिंदे भी मौजूद होते हैं हर वक्त। पाकिस्तान में हर साल लाखों परिंदे जो है माइग्रेट करके आते थे, लेकिन अब ये तादाद बहुत ज़्यादा जो है वो कम हो चुकी है। अब बहुत ज़्यादा कम परिंदे जो है वो माइग्रेट करके आते हैं। ये जो डेरा लायार का झील है, यहाँ पे परिंदे सिर्फ अपने शॉर्ट स्टे करते हैं जब आते हैं रूस से और ऊपर वाले ममालिक से, तो यहाँ पे शॉर्ट स्टे करते हैं और यहाँ से आगे फिर जो है किंजर और मंछर झील की तरफ ये परिंदे चले जाते हैं। लेकिन अब इनकी तादाद बहुत ज़्यादा कम हो गई है। वो इसलिए कि हम प्रोटेक्ट नहीं करते हैं, इनका ख्याल नहीं रखते हैं। ये मुहाजिर परिंदों को बजाय कि इनका ख्याल रखना चाहिए, इनका बेदर्दी से हम जो है वो शिकार करते हैं, जिनसे इनकी नस्ल जो है वो मादूम होती जा रही है। और यहाँ पे अब ये परिंदे कम आ रहे हैं। अभी इन्होंने अपना रूट चेंज करके ऐसे जगहों पे जाते हैं जहाँ पे इनको ज़्यादा महफूज पनाहगाह जो है वो मुयस्सर होती है। तो अब अगली डेस्टिनेशन की तरफ आपको ले जाते हैं। डेरा लायार का शहर आपको दिखाते हैं कि ये शहर कैसा है। एक इसका जो बाज़ार है वो आपको चल के दिखाते हैं। उससे पहले जो है ये आप एक ट्रक देख रहे हैं, ये जो भूसा है यहाँ पे चावल काश्त होती है, क्योंकि ये ज़रई एरिया है। चावल के बाद यहाँ से भूसा जो निकलता है वो एक ट्रक में लोड की जा रही है और इसको फिर आगे सिंध या कोयटा की तरफ जो है इसको भेजा जाएगा। तो अब चलते हैं शहर की तरफ। तो यहाँ पे नेशनल हाईवे के किनारे पे
بہت زیادہ چائے پینے والے ہوٹلز بھی آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت جہاں سے ہم گزر رہے ہیں. کافی سارے ہوٹلز ہیں جہاں پہ چائے پی جا رہی ہے. یہاں پہ دودھ کی وافر مقدار ہے تو اس وجہ سے چائے کے ہوٹل بھی کافی آپ دیکھ رہے ہیں جو نیشنل ہائی وے کے بالکل ہی قریب بنے ہوئے ہیں. یہ یہاں کا اسٹیڈیم ہے اور کرکٹ میچ بھی جاری ہے تو بڑا ہی زبردست ہے کہ یہ اسٹیڈیم جو ہے آباد ہیں یہاں پہ ڈیرہ لایار شہر کے. تو اب چلتے ہیں یہ شہر کے بالکل ہی داخلی انٹرنس ایریا ہے. اس اسٹیڈیم سے آگے جو ہے وہ شہر شروع ہو جاتی ہے مرکزی شہر ڈیرہ لایار کا. تو اس شہر کا انفراسٹرکچر بھی بلوچستان کے دوسرے شہروں سے مختلف نہیں ہے. یہاں پہ بھی روڈ جو ہے وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں اور یہ مرکزی شہر جو ہے ہم اس وقت داخل ہو چکے ہیں. تو یہاں پہ بھی ان دکان سے اس بازار سے آپ یہاں کے لوگوں کا اسٹینڈرڈ آف دا لیونگ اور یہاں پہ پورٹی کا اندازہ جو ہے آپ لگا سکتے ہیں آرام سے. اس کے علاوہ جو ہے ابھی آپ کو کچھ ڈرون نظارے دکھاتے ہیں اور پھر بازار کو دوبارہ آپ کو اندر سے بھی کچھ اسٹریٹ ویو بھی کرائیں گے. یہ شہر اوورال گرین ایک شہر ہے. اس کے چاروں طرف کھیت ہی کھیت ہیں کیونکہ یہاں پہ ہریالی بہت زیادہ ہے اور اس کے علاوہ پانی کی بھی وافر مقدار یہاں پہ موجود ہے. تو شہر کے چاروں طرف کھیت ہیں اور اس کے بیچ میں شہر ہے. اس کے علاوہ اس شہر کو جو ہے 3 دفعہ سیلاب نے بھی بڑے برے طریقے سے ہٹ کیا ہے. 2010 کا سیلاب، 2012 کا سیلاب، اس کے بعد 22 کا سیلاب، تینوں نے اس شہر کو ہی بہت اس شہر کے انفراسٹرکچر کو تباہ کیا ہے. یہاں کا ریلوے اسٹیشن ہے جو بہت پرانا اور تاریخی ریلوے اسٹیشن ہے لیکن اس کی بھی دیکھ بھال نہ ہونے کی وجہ سے اس طرف آپ دیکھ رہے ہیں پانی ہی پانی کھڑا ہے اور گند اور کچرا ہے اس ریلوے اسٹیشن کے دونوں طرف. اور یہاں پہ حالانکہ یہ آپریشنل ہے اور ٹرین یہاں پہ آتے جاتے ہیں کوئٹہ جانے کے لیے جعفر ایکسپریس. اس کے علاوہ سندھ کے لیے ایک ٹرین بھی یہاں سے چلتی ہے جو کوئٹہ جاتی ہے اور کوئٹہ سے یہاں پہ آتی ہے. تو یہ آپریشنل ریلوے اسٹیشن ہے، اس کا پلیٹ فارم ہے لیکن یہاں پہ جو ہے سہولیات اس اسٹیشن پہ نہ ہونے کے برابر ہیں. اور یہ جو جعفر ایکسپریس ہے اس کا نام بھی اسی ضلع کے نام پہ رکھا گیا ہے. ضلع جعفر آباد جس کا یہ ہیڈ مقام ہے ڈیرہ لایار، جعفر ایکسپریس بھی اسی نام سے منسوب ہے. تو یہ یہاں کا بازار کا ایک ڈرون ویو ہے. یہاں کا بازار جو ہے آپ اتنے بڑے جو ہے یہاں پہ ہوٹلز وغیرہ اس بازار میں موجود نہیں ہیں کیونکہ یہاں سے 10 کلومیٹر آگے جیکب آباد شہر ہے. تو اس وجہ سے اس شہر میں کوئی اچھے ہوٹل رہائش کے لیے نہیں ہے. اس کے علاوہ یہاں پہ ایک محکمہ مواصلات و تعمیرات کا ایک سرکٹ ہاؤس موجود ہے جس میں رہنے کے لیے کمرے جو ہے وہ موجود ہیں. اور یہاں کا بازار میں جو ضروریات زندگی کی تمام چیزیں جو ہے یہاں سے مل جاتی ہیں. یہاں پہ جو ہے اس کے علاوہ کچھ اچھے بیکری بھی موجود ہیں جہاں پہ آپ اپنے لیے کوئی بھی چیز جو ہے یہاں سے لے سکتے ہیں. ایک بات جو میں نے پہلے بتانی تھی میں مس کر گیا ہوں کہ یہ شہر جو ہے پوری طرح سے نیشنل ہائی ویز کے ذریعے کنیکٹ ہے. سندھ کے ساتھ، جیکب آباد کے ساتھ بھی اور کوئٹہ کے ساتھ بھی، سبی کے ساتھ بھی، ہر طرف سے نیشنل ہائی وے کے ساتھ کنیکٹ ہے. تو اس شہر میں پہنچنا بہت زیادہ آسان ہے. تو اس شہر کو جو ہے آپ ضرور وزٹ کیجئے گا. بڑا ہی خوبصورت شہر ہے اور یہاں پہ جو ہے آنے کے لیے مڈ اکتوبر سے لے کے مڈ اپریل تک موسم بڑا ٹھیک ہوتا ہے. اس کے بعد جو ہے یہاں پہ گرمی بہت زیادہ ہوتی ہے کیونکہ یہ ایسے بیلٹ میں ہے یہ شہر جس کے آگے جیکب آباد ہے اور پھر یہاں سے آگے سبی ہے. تو یہ گرم زون میں ہے. یہاں پہ گرمیوں میں گرمی بہت زیادہ ہوتی ہے. تو اب یہ جو میں آپ کو ابھی دکھا رہا ہوں یہ میر جعفر خان جمالی کا جو ہے وہ آخری آرام گاہ ہے. اور اس کے ساتھ ہی اس طرف جو ہے آگے میں آپ کو دکھاؤں گا میر ظفر اللہ خان جمالی جو اس وزیر اعظم تھے بلوچستان کے اور جن کا تعلق بھی اسی ڈیرہ لایار شہر سے تھا، ان کا آخری آرام گاہ ہے. اور یہ ان کا گاؤں ہے جو ڈیرہ لایار شہر سے تھوڑا 10 کلومیٹر آگے کی طرف ہے. یہ جو سرزمین ہے اس میں گرمیوں میں چاول کاشت کی جاتی ہے اور سردیوں میں جو ہے گندم کاشت کی جاتی ہے، چنا کاشت کی جاتی ہے، سرسوں کاشت کی جاتی ہے. اس کے علاوہ یہاں پہ جو ہے پیاز اور ٹماٹر کی فصلیں بھی جو ہے وہ کاشت کی جاتی ہیں. اور اس کے ساتھ ہی اب مجھے دیں اجازت. کوئی بھی آپ کا سوال ہو تو ضرور کمنٹس میں پوچھیے گا. چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے. اگر یوٹیوب پہ آپ دیکھ رہے ہیں اور فیس بک پہ آپ دیکھ رہے ہیں تو پیج کو ضرور فالو کیجئے. بہت جلد نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اپنا خیال رکھیے. دیکھنے کا بہت شکریہ. تھینک یو اینڈ اللہ حافظ.